إنها لقتل الحسين حرارة في قلوب المؤمنين لا تبرد أبدا. کربلا نام ہے ایثار و وفاداری کا، کربلا فکر ہے پیغام ہے بیداری کا، کربلا رسم نہیں کرب و بلا بزم نہیں، کربلا رزم ہے میدان ہے جیداری کا، کربلا جنگ ہے ظالم سے ہمیشہ کے لیے، کربلا درس ہے جرت سے علمداری کا، کربلا ہوتی نہ برپا تو جہان عالم شکار رہتا یزیدوں کی ستمکاری کا، کربلا حق کا ہے معیار سنو حق والو، اٹھو اٹھو کہ یہی وقت ہے تیاری کا، نظام رب تو ولایت ہے امامت ہے جو پیام دیتا ہے طاغوت سے بیزاری کا، ہمارے پاس ہے جو کچھ یہ